بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم ڈاکٹر اذرا فضل پیچو, میں آپ سے مخاطب ہوں. کل جو ہے 13 جو ہے سیمپلز کی جینومک اسٹڈی ہوئی ہے, یہ آغا خان یونیورسٹی ہاسپٹل میں ہوئی ہے. اس میں 10 جو ہے یو کے ویریئنٹ آئے ہیں اور 2 افریقہ اور برازیلین ویریئنٹ آئے ہیں. تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ یہ نوعیت کس قسم کی نوعیت اور کس قسم کی دباؤ پڑ سکتا ہے ہیلتھ کی فیسلٹیز پہ, ہمارے ہاسپٹلس پہ, کیونکہ یو کے ویریئنٹ بہت تیزی سے پھیلنے والا ویریئنٹ ہے اور اس کا جو انفیکٹیوٹی ہے وہ ہے 60% کے قریب ہے اور 68% کے قریب اس کی فیٹیلٹی ہے. اور یہ جو ہے یہ ہم اور جو برازیلین اور ساؤتھ افریقن ویریئنٹ ہے اس کی بھی فیٹیلٹی بہت ہائی ہے, اس کی یعنی اموات جو ہیں ان کی شرح بہت زیادہ ہے. اور اس کے علاوہ جو ہے یہ جو ہے ویکسین ریسپانسو بھی نہیں ہے, یعنی کہ آپ اگر ویکسینیشن بھی کرتے ہیں تب بھی آپ کو یہ بیماری لگ سکتی ہے. افریقن ساؤتھ افریقن اور برازیلین ویریئنٹ کی اگر لگ جاتی ہے تو آپ بہت زیادہ بیمار ہو سکتے ہیں. جو ہم ویکسینیشن ابھی کر رہے ہیں جو نارمل ہماری COVID-19 کی جو وائرس ہے اس سے تو یہ ویکسینیشن جو ہے اس سے ہمیں تحفظ دے سکتی ہے, لیکن یہ ٹیکے ساؤتھ افریقن اور برازیلین ویریئنٹ کے خلاف کوئی تحفظ نہیں دیتے. تو اس وجہ سے ذرا پریشانی کا باعث ہے اور میں اسی لیے آپ سے دوبارہ التجا کرتی ہوں. جو آپ گھر میں سوشلائزیشن ہوتی ہے, گھر میں پارٹیز چھوٹی موٹی ہوتی ہیں وہ پلیز اللہ کے واسطے آپ نہیں کریں, کیونکہ یہ جو ہے آپ کے گھروں میں پھیل سکتا ہے. کوئی بھی ویریئنٹ آپ کو کوئی پوچھ کے وبا نہیں لگتی, اور یہ جو ہے آپ غیر ضروری باہر نکلنے سے گریز کریں. اگر آپ نے اس دفعہ عید کی شاپنگ نہیں کی تو کوئی بڑی بات نہیں ہوگی, آپ عید کے بعد بھی یہ شاپنگ کر سکتے ہیں. ابھی جو عید کے موقع پہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ جوک بدر جوک لوگ جو ہیں مارکیٹوں میں پھر رہے ہیں بغیر ماسک کے پہنے ہوئے اور شاپنگ سینٹر میں گھوم رہے ہیں. یہ ان سب کے لیے ایک خطرے کی گھنٹی ہے ہمارے لیے, ہمارے ہیلتھ سسٹم کے لیے, کیونکہ اگر یہ اس طرح سے بد احتیاطی ہوتی رہے گی تو ہمارے جو ہے ہسپتالوں پر اتنا بوجھ پڑے گا کہ ہمارے ہسپتالوں میں وینٹیلیٹرز, آکسیجن کی سپلائی اور جو بستر ہیں کووڈ کے وہ جو ہے ناکافی ہوں گے. اور یہ آپ انڈیا میں بھی دیکھ چکے ہیں. ابھی اللہ کا شکر ہے کہ ابھی سندھ میں یہ نوبت نہیں آئی ہے, لیکن اندیشہ اور جو ہے ایک ہمارا جو اندیشہ ہے کہ یہ اگر اللہ نہ کرے یہ انڈیا کی طرح پھیلاؤ ہو گیا تو ہم بہت مشکل میں آ جائیں گے. اس کے علاوہ میں سمجھتی ہوں کہ ہمیں پہلے سے ایکشن لینا چاہیے, پہلے سے ہمیں حفاظتی تدابیر کرنی چاہیے, کیونکہ اگر ایک دفعہ یہ پھیلاؤ بڑھ جاتا ہے تو پھر اس کو روکنے کا کوئی اور طریقہ نہیں ہے. ہم شاید لاک ڈاؤن کی طرف بھی جا رہے ہیں, لیکن اس سے پہلے آپ اپنا خیال رکھیے, اپنے پیاروں کا خیال رکھیے, اپنے گھر والوں کا, اپنے پڑوسیوں کا, اپنی جو کمیونٹی ہے دوسرے لوگوں کا خیال رکھیے, کیونکہ بہرحال انسانیت کا یہی ایک فیض ہوتا ہے کہ وہ اپنے علاوہ دوسروں کا بھی خیال رکھے. شکریہ بہت.